بسم الله الرحمن الرحيم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ان کا سوال ہے, زید یہ کہتا ہے کہ جس کے نام پر عقیقہ نہیں ہوا اس کی قربانی قبول نہیں ہوتی. نہیں, زید کا یہ کہنا سراسر غلط ہے. عقیقہ سنت ہے, اور جس نے عقیقہ نہ کیا ہو اور اس پر قربانی واجب ہو تو اس کے لیے ضروری ہے کہ قربانی کرے, اور عقیقہ نہ کر کر قربانی کیا تب بھی قربانی ہو گئی, اور عقیقے کے چکر میں قربانی چھوڑ دیا تو گنہگار ہوا. زید کا یہ کہنا سراسر غلط ہے. اس کو پہلے دین کا علم حاصل کرنا چاہیے, پھر شریعت کے معاملے میں اپنی زبان کو کھولنا چاہیے.